تحریک انصاف عمران خان اجلاس کی صدارت کریں گے۔ اجلاس میں کرپشن کے خلاف ملک گیر تحریک کے مختلف پہلوؤں پر غور بھی کیا جائے گا اور اجلاس میں تنظیم سازی سمیت دیگر پارٹی امور پر بھی مشاورت کی جائے گی۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، تحریک انصاف کی مرکزی قیادت کا اہم اجلاس 3 اگست کو طلب کر لیا گیا ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان اس اجلاس کی صدارت کریں گے اور اجلاس میں کرپشن کے خلاف ملک گیر تحریک کے مختلف پہلوؤں پر غور بھی کیا جائے گا۔ اجلاس میں تنظیم سازی سمیت دیگر پارٹی امور پر بھی مشاورت کی جائے گی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ وقت نیوز ریحان شیخ سے، ریحان شیخ مزید بتائے گا۔ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے اسلام آباد بنی گالا میں بدھ والے روز یعنی 3 اگست کو اجلاس طلب کیا ہے جس کی صدارت عمران خان کریں گے اور کرپشن کے خلاف ملک گیر احتجاج کے مختلف پہلوؤں پر تفصیلی بات چیت کی جائے گی۔ واضح رہے کہ تحریک انصاف نے 7 اگست کو پشاور کا راول پنڈی جو ہے ایک احتجاجی مارچ کا جو آغاز کیا ہے وہ راول پنڈی آ کر رکے گا، اس حوالے سے بھی یہاں پر طویل مشاورت ہوگی۔ ابھی تک تحریک انصاف نے جگہ کا تعین نہیں کیا، راول پنڈی میں مارچ کہاں رکے گا اسی اجلاس میں تعین کیا جائے گا۔ راول پنڈی اسلام آباد کے تمام جتنے بھی عہدیداران ہیں انہیں اس حوالے سے ٹاسک دے دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ٹی او آر پارلیمانی کمیٹی ہے اس پر بھی طویل مشاورت ہوگی اور کوئی حتمی اعلان بھی کیا جائے گا۔ 3 اگست کو یہ اجلاس طلب کیا گیا ہے، مختلف پہلوؤں پر غور کیا جائے گا۔ بہت شکریہ ریحان شیخ۔